بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم مسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا حسابهم. اگر یہ لوگ نہیں مانتے تو کیا یہ اونٹوں کو نہیں دیکھتے کہ کیسے بنائے گئے ہیں، آسمان کو نہیں دیکھتے کہ کیسے اٹھایا گیا ہے، پہاڑوں کو نہیں دیکھتے کہ کیسے جمائے گئے ہیں، اور زمین کو نہیں دیکھتے کہ کیسی بچھائی گئی ہے. اچھا تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نصیحت کیے جاؤ، تم بس نصیحت ہی کرنے والے ہو، کچھ ان پر جبر کرنے والے نہیں ہو. البتہ جو شخص منہ موڑے گا اور انکار کرے گا تو اللہ اس کو بھاری سزا دے گا. ان لوگوں کو پلٹنا ہماری طرف ہی ہے، پھر ان کا حساب لینا بھی ہمارے ہی ذمے ہے. They do not believe, but do they not look at the camels, how they were created, and at the heaven, how it was raised high, and at the mountains, how they were firmly set, and at the earth, how it was spread out. Well, O Prophet, go on admonishing, for you are not only an admonisher. You are not here to curse them, but on him who turns away and disbelieves, Allah will inflict a heavy punishment. To us they have to return, then it is for us to call them to account.